ماشاءاللہ نگران شورا بھی موجود ہیں اور ہمارے مفتی صاحب بھی موجود ہیں اور امیر السنت دامت برکاتہ العالیہ نے ایک ویڈیو پیغام ماشاءاللہ آل اطہار کے لیے ریکارڈ کروایا, رسم بسم اللہ بھی ہے. اب کس انداز سے رسم بسم اللہ ہوگی, امیر السنت پڑھائیں گے اور ریان انشاءاللہ تعالی ہمارا مدنی منا پڑھے گا. تو میں چاہوں گا کہ وہ جو ویڈیو پیغام ہے تو اس کی آڈیو انشاءاللہ تعالی ہمیں سنائی جائے گی. ٹھیک ہے, کل تو جو ہمارے ساؤنڈ والے بھائی اس کو آنے. نحمدہ ونصلی ونسلم علی خاتم النبیین. الحمدللہ میرا میٹھا میٹھا پیارا پیارا شہد سے میٹھا پڑھ نواسا ریان مرحبا, ان کی رسم بسم اللہ کا سلسلہ. تو ریان بیٹا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاباش, اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے اور آپ کو, عتیقہ بھائی آپ کی چھوٹی بہن ہے, ان کو اللہ پاک باعم العالم دین مفتی اسلام دعوت اسلامی کا مخلص مبلغ بنائے. اللہ کرے میں جیتے جی یہ سنوں کہ علامہ مولانا قاری حافظ ریان رضا عطاری مبلغ دعوت اسلامی بیان فرمائیں گے. اللہ خوش رکھے, آباد رکھے. میرے لیے بیٹے دعا کرنا کہ میں باپا بے حساب بخشا جائے, میں مدینہ چلا جاؤں, ہم سب مدینہ چلے حج کرے, سب بے حساب بخشے جائیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. امیر السنت دامت برکاتہ العالیہ نے پڑھ نواسے اور پڑھ نواسی کے لیے کچھ ایک ایک شعر لکھا ہے, تو انشاءاللہ تعالی اس شعر کو پڑھتے ہیں, دعا پر مشتمل ہے. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله, يا خدا ریان میرا بڑے نواسا نیک ہو, یا خدا ریان میرا بڑے نواسا نیک ہو, نیک ہو ماں باپ بھی سارا گھرانا نیک ہو, نیک ہو ماں باپ بھی سارا گھرانا نیک ہو. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, پڑھنواسی یا رب بنے پرہیزگار, پڑھنواسی یا رب بنے پرہیزگار, اس کو بی بی فاطمہ کا کلد میں دینا جواب, اس کو بی بی فاطمہ کا کلد میں دینا جواب. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, زندگی میں یا خدا ان کی ہمیشہ خیر ہو, زندگی میں یا خدا ان کی ہمیشہ خیر ہو, زندگی میں یا خدا ان کی ہمیشہ خیر ہو, جس جگہ پہ خیر ہو, جس جگہ پہ خیر ہو ان کا وہاں پہ پیر ہو, جس جگہ پہ خیر ہو ان کا وہاں پہ پیر ہو. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ.